बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ अमान में रखा हुआ। नून लीग को 3 नशस्तें सुप्रीम कोर्ट की जानिब से मिलने जा रही है जी। हाँ, ये बात बड़ी क्यास है और मंडे को ये फैसला होना है NA 78, NA 79 और NA 154 का। जी हाँ, इसकी तफसील डेफिनेटली असद कैसर साहब बताने कि 27 अगस्त की इजाज़त मिल गई है जी गवर्नमेंट ऑफ पंजाब से और इंतज़ामिया से जलसे की। और क्या ये इतना आसान हो पाएगा? जी हाँ, 27 अगस्त कुछ रोज़ बाद पंजाब में पहला जलसा 15 महीने बाद, है ना मज़ेदार बात। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने जब कॉन्फ्रेंस में कल जिक्र किया, तमाम गलतफहमियां गवर्नमेंट की दूर की ना, तो साथ साथ उनकी कुछ सहाफ़ियों से इंटरेक्शन भी हुई और उस पर भी उन्होंने बताया कि सीक्वेंस क्या आने जा रहा है मेरे फैसले का। पहले पे किसकी दरख्वास्त सुनूंगा, दूसरे पे किसकी दरख्वास्त सुनूंगा, तीसरे पे किसकी दरख्वास्त सुनूंगा। तो गलत फहमियों के साथ उन्होंने टाइमलाइन भी सारी की सारी दे दी। उसकी डिटेल भी मैं आपके सामने रखता हूँ, लेकिन सबसे पहले मैं ज़रा बांग्लादेश की बात करूँ। कुछ नई अपडेट्स आ गई है जी। बांग्लादेश की खबर में सबसे अहम खबर ये है कि बांग्लादेश में चीफ जस्टिस साहब, तो मैंने आपको कल शाम में बता दिया था, चीफ जस्टिस साहब तो मुस्ताफ़ी हो गए क्योंकि तलबा ने उनको कहा था कि हम शाम तक का वक्त है। इसके अलावा मजीद सुप्रीम कोर्ट के 5 सीनियर तरीन जजेस ने भी इस्तीफ़ा दे दिया है। इन जजेस से मुतल्लिक भी तलबा ने कहा था कि आपके घर का घेराव करेंगे, बल्कि कुछ दिन के घर का घेराव कर भी लिया था। तो इन 5 जजेस ने इस्तीफ़ा दे दिया। ये हसीना माजिद के हामी थे और तलबा ने इनको 24 घंटे का वक्त दिया था। सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस और मजीद 5 सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने इस्तीफ़ा दे दिया है और वरना घर का घेराव की इनको धमकी थी। इसके अलावा गवर्नर जो स्टेट बैंक हैं बांग्लादेश के, वो मुस्ताफ़ी हो गए हैं। ढाका यूनिवर्सिटी के चांसलर साहब हैं, उन्होंने भी इस्तीफ़ा दे दिया है। इसके अलावा जो अहम खबर है वो ये है, ज़ाहिर बात है, हसीना माजिद आपको पता है इंडिया का असासा थी, इंडिया का बहुत बड़ा सरमाया थी। इंडिया को तो बड़ी ज़िद पहुंची है क्योंकि जिस तरीके से अब नया सेटअप है उस पर कम से कम इंडिया एक हमसाए की हैसियत से है। बांग्लादेश उसकी प्रॉक्सी के तौर पर इस्तेमाल नहीं होगा। तो भारत ने रॉ को एक्टिव कर दिया। ये मैं इंडियन मीडिया को सॉरी बंगाली बांग्लादेश मीडिया को आपको कोट करके बता रहा हूँ कि उन्होंने रॉ को एक्टिव किया है और कुछ जगहों पर फौजी गाड़ी पे हमला भी हुआ है, वहाँ फसाद भी हुआ और आग भी लगाई गई है। ठीक है जी। और नाम दिया गया कि हसीना वाजिद के हिमायती है ना, वो ये मुजाहरा कर रहे हैं। और चाहे इसके कि हसीना वाजिद के बेटे कह रहे हैं जैसे इलेक्शन अनाउंस हो जाएगा हसीना वाजिद वापस आ जाएगी, पहले कहते सियासत छोड़ देगी वापस आ जाएगी। ये थोड़ी सी कोशिश की गई है। हसीना वाजिद, शी इज़ नो मोर इन बांग्लादेश पॉलिटिक्स बिकॉज स्टूडेंट्स ने अपनी राह भी देख ली है। बांग्लादेश की आवाम को बहुत अच्छे से अंदाज़ा हो गया है उनके साथ हुआ क्या है और ये करती क्या रही हैं। उन्होंने अपने पिक्चर को बड़ा क्लियर रखा हुआ है। उनको भी मिल जाए तो वो उनके टीचर उड़ा दे, तो इलेक्शन की कंपेन में आ गई तो क्या हाल होगा। तो बहरहाल अब ये वो वाला बांग्लादेश नहीं है। तो यहाँ ये पोजीशन है। मैंने कहा मैं आपको ये बता दूं कि ये पोजीशन चल रही है इस टाइम। अब हम अपनी खबरों की तरफ। सोशल मीडिया और डेफिनेटली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी खदशा है कि ये नून लीग को ना रीकाउंटिंग वाली 3 नशिस्तें, रीकाउंटिंग वाली मैं आपको बता रहा हूँ, फॉर्म 45 47 वाली बात नहीं, रीकाउंटिंग वाली जो 3 नशिस्तें वो मिल जाएंगी। बरोज़ पीर 12 अगस्त को NA 78, 79 और NA 154 की रीकाउंटिंग का फैसला सुनाया जाएगा क्योंकि हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन का जो रीकाउंटिंग का फैसला था उसको कलअदम करार दिया था। फिर नून लीग चली गई थी इसको लेकर सुप्रीम कोर्ट में। तो वहाँ इन तीनों सीटों का हवाले से है कि नून लीग को ये मिल सकती हैं। और आपको पता है इलेक्शन कमीशन ने मुस्तरद वोटों को नून लीग के खाते में डाल के नून लीग को जिताया था। तो हाई कोर्ट ने कलअदम करा दिया था। अब मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंचा। सुप्रीम कोर्ट का बेंच देखकर लोग ये कह रहे हैं कि ये 3 नशिस्तें सुप्रीम कोर्ट को मिल जाएंगी। हाई कोर्ट का फैसला कलअदम हो सकता है क्योंकि बेंच में काजी फाइज़ साहब हैं, जस्टिस नईम अफगान साहब हैं और जस्टिस अकील अहमद साहब हैं। इनको देखकर ऐसा लगता है कि जो मुस्तरद वोट है वो नून लीग को मिलेंगे और लाहौर हाई कोर्ट का फैसला सुप्रीम कोर्ट कलअदम करार दे सकती है। देखिए क्या होता है। लेकिन नजम सेठी साहब का ये कहना है कि बहुत अच्छे से अंदाज़ा हो गया काजी फाइज़ साहब को अपनी साख का, अपने फैसलों के बाद, अपने मामलात की वजह से। तो अब काजी फाइज़ साहब अपनी साख को आखिरी दिनों में बेहतर करने के लिए कोई सख्त और बड़े फैसले कर सकते हैं। एक तो 2 दिन पहले उन्होंने कहा ना कि मुल्क के जर्नैलों और ब्यूरोक्रेट्स का हुक्मरानी कर रहे हैं। लग ऐसे रहा है, उन्होंने ये बोला था ना, ये भी बड़ा सख्त जुमला था। और बाकी देखें मंडे को फैसला आता है क्या आता है। तो बहरहाल
یہ 3 حلقوں سے مراد یہ کہا جا رہا ہے کہ بینچ کو دیکھتے ہوئے تو نون لیگ کو ملے گا، باقی قاضی فائز صاحب چاہیں تو حق پہ فیصلہ کر سکتے ہیں، یہ کہا جا سکتا ہے، یہاں یہ چیز تھی۔ ادھر جی دوسری خبر اسد کیسر صاحب کے حوالے سے کہ اسد کیسر صاحب لاہور آئے ہوئے تھے جی، اور انہوں نے باقاعدہ اعلان کیا کہ 27 اگست کو جلسے کی اجازت مل گئی ہے پاکستان تحریک انصاف کو، ہم تاریخی جلسہ لاہور میں کرنے جا رہے ہیں، اور 27 اگست کے جلسے کی ان کو یقین دہانی تو کرائی گئی ہے، اجازت بھی مل گئی ہے، دیکھتے رکاوٹ کہاں ڈلتی ہے، کیونکہ مجھے تو یقین نہیں ہے کہ ان کو جلسہ پاکستان تحریک انصاف کو اس طریقے سے کرنے دیا جائے گا، کیونکہ ترنول کا جلسے کی اجازت نوٹیفیکیشن تمام کے تمام تھے اور اینڈ ٹائم پر وہ چینج کیا گیا، اور لیکن اجازت کے لیے اس لیے بھی مشکل ہے، پنجاب میں پچھلے 15 مہینے سے پاکستان تحریک انصاف نے کوئی جلسہ نہیں کیا، پنجاب حکومت نے کرنے ہی نہیں دیا، دفعہ 140 ایم پی اور پتہ نہیں کیا کیا کریک ڈاؤن جو کرنا تھا وہ سب کچھ کیا، تو پاکستان تحریک انصاف کا جلسہ مریم نواز کی حکومت کے لیے لرزہ طاری کر سکتی ہے، اور مجھے اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ثوابی کا جلسے کا جو میں نے پبلک دیکھ لی نا، اس کے بعد تو مجھے اندازہ ہو رہا ہے کہ مریم نواز صاحبہ کے لیے بہت سخت وقت ہوگا، ایسا ہوگا تو مریم نواز صاحبہ اس امپیکٹ کو ہی کریٹ نہیں ہونے دے سکتی، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ پنجاب میں پاکستان تحریک انصاف پبلک کی شکل میں جھنڈے گاڑتی ہوئی نظر آئے۔ 8 فروری کو تو خیر جس نے نہ سمجھا تھا وہ تو سوتا رہے، ہم کیا کریں الیکشن کے ووٹوں کو، جو ووٹرز نے ووٹ ڈالے، لیکن مریم صاحبہ ایز اے پبلک امپیکٹ نہیں، کیونکہ جس طریقے سے سوابی کے جلسے کو ایک دن پہلے علی امین گنڈا پور صاحب جو وزٹ کرنے گئے تھے نا اسٹیج کو، جس طرح سوشل میڈیا نون لیگ نے اس کو چلایا، اور پھر جس طریقے سے ایم این اے اور ایم پی نے کہا دیکھیں یہ خالی کرسیوں پر علی امین گنڈا پور ہے، وہ ایک دن پہلے کا جلسہ تھا، جلسہ کیا تھا وہ تیاریاں دیکھنے کے لیے گئے ہوئے تھے، لیکن اصل فوٹیج ہم سب نے آپ کو دکھائی اور اس پہ دیکھا بھی گیا، تو مریم نواز صاحبہ کے لیے بہت مشکل ہوگا کہ پنجاب میں اس جلسے کی اجازت دیں، وہ کچھ اور ضرور کرے گی، مجھے نہیں لگتا کہ اتنی آسانی سے کام ہوگا، ٹھیک ہے جی۔ ادھر جسٹس منصور علی شاہ صاحب، انہوں نے کل ایک سیمینار سے خطاب کیا، حکومت کی غلط فہمیاں، الیکشن کمیشن کی غلط فہمیاں خوش فہمیاں ساری دور کی، بتایا کہ الیکشن سپریم کورٹ کے احکامات کی حیثیت کیا ہوتی ہے، اس کے علاوہ چارہ ہی کوئی نہیں ہوتا، یہ تو آئین سے کھیلنے کے مترادف ہے اگر ان کے حکم پہ عمل نہ کیا جائے۔ ان کی صحافی حضرات سے کچھ انٹریکشن بھی ہوئی تھی، تو انٹریکشن کا لب لباب یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جو مخصوص نشستوں کا جو تحریری فیصلہ ہے جو لیٹ ہوا ہے، انہیں کہ وہ ستمبر کے پہلے یا دوسرے ہفتے کے اندر آئے گا، اور کیونکہ میں وہ فیصلہ لکھ رہا ہوں، لیکن باقی ججز جب یہ اپنی سالانہ تعطیلات کی چھٹی سے واپس آئیں گے تو ان کے کنسنسز اور وہ تمام چیزیں اس کے اندر شامل ہوں گی، اور وہ فیصلہ لکھ رہے ہیں، بہرحال متفقہ طور پر یہ فیصلہ سنایا جائے گا۔ سوال ہوا کہ الیکشن کمیشن نے آپ کو ایک درخواست دی ہوئی ہے، آپ کے جج آپ کی جو ججمنٹ ہے اس کو سمجھ نہیں آئی ہوئی، تو اس کا کیا کرنا ہے؟ وہی والا نا، الیکشن کمیشن نے کہا تھا نا فیصلے کی ہمیں سمجھ نہیں آئی ہے، 15 دن کا کیسے ٹائم دے دیا، آئین میں تو 3 دن کا ہے کہ کوئی بھی آزاد روکا ہے وہ 3 دن کے اندر اندر اپنی سیاسی اپلیشن شو کرے، تو انہوں نے کہا کہ نہیں، پہلے نمبر پہ تفصیلی فیصلہ آئے گا، اس کے بعد الیکشن کمیشن کی یہ والی جو درخواست ہے نا جس پہ وہ کہہ رہے کہ ہمیں سمجھ نہیں آئی، اس کو سناؤں گا میں، ان کی طبیعت ذرا ایزی کر کے فریش کریں گے الیکشن کمیشن کی، ان کو بتائیں گے کہ نہ سمجھ آنے والی کون سی بات ہے، پہلے ہی 13 جنوری کا فیصلہ آپ نے نہیں سمجھا تو پاکستان کے یہ آج پوزیشن ہے، تو ان کو ہم بتائیں گے کہ ہمارا مخصوص نشستوں کا فیصلہ کیسے اور کیا ہے کیا نہیں۔ اس کے بعد وہ مسلم لیگ نون کے چند ایم این ایز ہیں جو ان کو بندر بانٹ کے ذریعے پاکستان تحریک انصاف کی نشستیں ملی تھی نا، انہوں نے بھی ایک درخواست دی کہ ہمارے ساتھ بڑی زیادتی ہو گئی ہے، حالانکہ وہ تو کون میں خواہ والی ان کی پوزیشن تھی، وہ تو تھے ہی نہیں اس کے اہل، تو انہوں نے کہا 3 نمبر پہ ان کی درخواست مل جائے گی، تو منصور علی شاہ صاحب بہت کلیئر ہیں اپنے ڈیسیجن کے حوالے سے، اپنے رائٹ اپ کے حوالے سے، اپنے ورڈکٹ کے حوالے سے، اور اپنی ٹائم لائن کے حوالے سے، ان کو کسی قسم کی کوئی جلدی نہیں ہے۔ ادھر حکومت کے حوالے سے بتاؤں، مولانا فضل الرحمان کچھ بھی ہو، پی ڈی ایم 1 کے اتحادی تو تھے نا، تو انہوں نے حکومت کی کارکردگی کا بانڈا پھوڑا ہے، مولانا فضل الرحمان جیسا بندہ کہہ رہا تو ڈیفینیٹلی زور کی لگنی تو چاہیے۔ وہ کہتے ہیں کہ شہباز شریف معیشت کو اٹھا نہیں سکے، مولانا فضل الرحمان صاحب کہہ رہے ہیں شہباز شریف معیشت کو اٹھا نہیں سکے، آرمی چیف کو ساتھ لے کر چین بھی گئے، چین نے کہا آپ کے یہاں تو سیاسی استحکام ہی نہیں، تو سیاسی طور پر ملک کو کمزور کیا، تو ہم کیسے آئیں آپ کے پاس، اپنے حالات ٹھیک کرو، یہ مولانا صاحب کہنے کہ چین نے یہ جواب دیے جب وزیر اعظم شہباز شریف صاحب آرمی چیف کے ہمراہ چین گئے، تو اور ساتھ ساتھ یہ بھی کریں تسلیم کریں کہ آپ چین سے کامیاب واپس نہیں لوٹیں، بڑی بات ہے مولانا صاحب،
کہہ رہے ہیں کہ چین سے آپ نامراد لوٹیں اور اس بات کو تسلیم بھی کریں. ایسے ابھی تک آیا ہے کچھ نہیں نا. مولانا صاحب کی بات پہ یقین کرنے کو دل کرتا ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.